رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے کتا پالا روزانہ ایک قرات اس کا اجر کم ہوتا ہے، یعنی ایک قرات پہاڑ کے برابر ہوتا ہے، بہت تیزی سے اس کی نیکیاں ختم ہو رہی ہوتی ہیں. البتہ ضرورت کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتا پالنے کی اجازت دی ہے، شکار کے لیے آپ پال سکتے ہیں یا گھر میں حفاظت کے لیے آپ پال سکتے ہیں، بلا وجہ کتا آپ نہیں پال سکتے. ایک بڑے عالم کا واقعہ میں اکثر بیان میں سناتا ہوں، وہ کہتے ہیں میں ایئرپورٹ پہ تھا تو کتا تھا تو میں نے تھوڑا سا اس کو پیچھے کیا تو ایک انگریز نے مجھے تانا دیا. گورے تو آپ کو پتہ ہے کتے لے کے گھر میں بھی چلے جاتے ہیں، کتے ان کے بستروں پہ ان کے ساتھ سو جاتے ہیں. تو کہتے ہیں وہ عالم انگریز نے ان عالم پر اعتراض کیا کہ اتنا پیارا جانور ہے اور آپ اس کو پرے کر رہے ہیں اور نفرت کرتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ بھائی ہم کتے سے نفرت نہیں کرتے، نفرت کسی جانور سے نہیں کرتے، لیکن ہم اتنی محبت بھی نہیں کرتے کہ اس کو فیملی ممبر بنا لیں. گھروں میں ہمارے بچے ہمارے ساتھ رہتے ہیں، ان کے ہاں تو اولادیں ہی نہیں ہو رہی، نسلیں ہی ختم ہو رہی ہیں، تو وہ پھر کتے اور بلی پال کے دل بہلاتے ہیں. تو ٹھیک ہے، کتا بہت پیارا جانور ہے، بڑی محبت کرتا ہے، لیکن پہلے انسان ہے. تو بچوں کو پالیں اپنے گھروں میں، نسل مت روکیں اپنی. اور میں نے اب آپ یوٹیوب پہ ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں بندر پالے ہوئے ہیں بہت سے گوروں نے، تو آپ اندازہ لگاؤ کہ کیا ہو گیا ہے کہ بچہ پالتے ہوئے تکلیف ہو رہی ہے اور بندروں کو بلیوں کو پالا جا رہا ہے. ٹینشن تو بلیوں اور بندروں میں بھی ہوتی ہے پالنے میں. تو اور یہ بچہ تو مستقبل میں آپ کے بہت کام آئے گا اور یہ آپ کی آپ کا والی وارث بنے گا. تو انسانوں کو پالنے پر زیادہ فوکس کیا کریں، اپنے بچے نہیں ہیں عیدی سینٹر سے بچے اٹھا کے لے آئیں، غریبوں کے بچے ان کو پال لیا کریں. جو وہ غریب جو نالائق ہوتے ہیں اپنے بچوں کو پھینک کے چلے جاتے ہیں، تو ان غریبوں کی بات کر رہا ہوں، ورنہ بہت سارے غربا بھی اپنے بچوں کو پالتے ہیں ہمیشہ سے، امیر لوگ بھی پالتے رہے ہیں غریب بھی پالتے رہے ہیں. یہ تو اب ایک ٹینشن لوگوں نے کھڑی کر دی ہے. تو بہرحال اولادوں کو پالیں آپ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلا ضرورت کتا پالنے کو ناجائز قرار دی اور یہ بھی فرمایا کہ اس میں فرشتے نہیں آتے، رحمت کے کتا اور تصویر جس گھر میں ہوگی. برائے کرم ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں.